سلام جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات پر ان کی آل پر اور ان کی اولاد پر. ایک پاکستانی جرمنی گیا اور وہاں خوش قسمتی سے اقبال ڈے تھا اور اسے کہا گیا کہ آپ کو کچھ اقبال اور گوئٹے پر بولنا ہے. اس نے کہا مجھے تو کچھ آتا نہیں اقبال کے بارے میں اور گوئٹے کے بارے میں. لہذا اسے تقریر کرانے والوں نے مشورہ دیا کہ سننے والے سارے جرمن ہیں اور انہیں کیا بتایا, یہ تو اقبال اور گوئٹے کو جانتے ہیں, لہذا آپ جو مرضی گالیاں دینا مگر آپ کہنا تھوڑی تھوڑی دیر کے بعد اقبال اینڈ گوئٹے, اور یہ تالیاں بجائے گی. مجھے صدر صاحب اس حالت میں چھوڑ گئے کہ اب آپ تالیاں بجائیے. ایک اور ظلم یہ ہوا کہ اس تھنک ٹینک کی انتظامیہ نے مجھے جو موضوع دیا میں ساری رات ہی نہیں سویا, وہ تھا ففتھ جنریشن وارفیئر اینڈ دا کشمیر. اچھا میں پریشان پینڈو آدمی ہوں, ساری رات پریشان رہا یہ ففتھ وارفیئر جنریشن کیا ہے, کتابیں پڑھی اخبار پڑھے, آخر میں پتہ لگا کہ جو کچھ 10 سال سے یہاں انڈیا کر رہا ہے وہ ففتھ وارفیئر جنریشن ہے, یعنی پراکسی وار ہمارے ساتھ لڑ رہا ہے. لہذا میں اس میں تو پاس ہو گیا لیکن آج تھوڑا ارتھ بھی ہو گیا. مثلا جناب صدر نے کہا میڈیا کے بارے میں کہ یہ بیک پیج پر خبریں چھاپتا ہے کشمیر کی, اور جناب فخر امام جن کی میں بے پناہ رسپیکٹ کرتا ہوں بے پناہ, اور میں آپ کو ایک نوید بھی سنا رہا ہوں کہ سید فخر امام مستقبل میں پاکستان میں بہت ہی اہم ہوں گے. یہ لوگوں کو اندازہ نہیں لیکن مجھے اندازہ ہے. بہرحال شاہ صاحب نے کہا کہ میں میڈیا کی بہت قدر کرتا ہوں, میڈیا نے بہت لڑائی لڑی ہے. اب یہ جو ففتھ وارفیئر جنریشن ہے یہ کیا ہے, پراکسی وار کیا ہے, انڈیا نے ہمیں کتنا متاثر کر دیا ہے. شاہ صاحب ہماری بہت تعریف کر رہے تھے کہ بڑا کام کیا جی, بڑی لڑائی لڑ رہے ہیں آپ, اور ایک وزیر اٹھتا ہے اور وہ کہتا آپ کا کوئی مستقبل نہیں. شاہ صاحب یہی چراغ جلیں گے تو روشنی ہو, ہم ہی کام کریں گے. مجھے یاد ہے ذرا ذرا کہ انڈیا جو آج کشمیریوں کے بارے میں یہ کہتا ہے کہ ہمارا اندر کا معاملہ ہے, جب مشرقی پاکستان میں وہ جنگ لڑ رہے تھے, پراکسی وار ہی لڑ رہے تھے,
مکتی بانی کھڑی کر رہے تھے تو وہ کہتے تھے یہ انسانی حقوق کا معاملہ. آج وہاں انسانی حقوق نہیں, وہ کہتے ہمارے اندر کا معاملہ ہے. ابھی آپ نے کہا مثلا آپ کے جو وزیر نے کہا کہ ہمارا کوئی مستقبل نہیں, ہم اب صرف زندہ ہیں. یہ آپ کو سچ بتاؤں, ہمارے اخبار چکوار ہم فارغ ایسا رہے. بیسیکلی کیا کہتا ہے, وہ کہتا ہے ان کا کوئی مستقبل نہیں. یہ کس کا ایجنڈا ہے؟ یہ انڈیا کا ایجنڈا ہے. ایک پاکستانی وزیر کیوں کہتا ہے کہ مجھے ایک بات اور آپ کو بتا دوں, مجھے تھوڑا عرصہ پہلے فالج ہوا, میں اپنی صحیح فارم میں نہیں ہوں, جو مجھے بولنا چاہیے وہ اس طرح نہیں ہوں. لیکن آپ سے عرض کروں کہ ابھی ایک ایپیسوڈ ہوا اسلام آباد میں, اور وہ اسلام اور کفر کی جنگ تھی بڑی خوفناک. شاہ صاحب نے جتنی گفتگو کی اس میں اصل بات یہ ہے کہ آر ایس ایس انڈیا چلا رہی ہے, وہاں کی فوج نہیں چلا رہی. تو ان کے ایٹمی اثاثے کس کے پاس ہیں؟ آر ایس ایس کے پاس ہیں. ہم کس طرف جا رہے ہیں, کس طرف دھکیل رہے ہیں, ہم کیا کر رہے ہیں, ہم مارچ کر رہے ہیں, ہم کیا چاہتے ہیں؟ ہم چاہتے ہیں یہاں بھی کوئی آر ایس ایس بنے اور ہمارے احساسوں پر قبضہ کر لے. مثلا میں پشاور میں کھڑا ہوں, میں خبریں جیسے اخبار کا اور پاکستان جیسے اخبار کا ایڈیٹر رہا ہوں جو یہاں سب سے زیادہ بکتے رہے, اس لیے میں یہاں کی سائیکی بھی جانتا ہوں. اب میں ایک بات کرنے لگا ہوں کہ یہ جو باڑ لگا رہے ہیں ہم, اس کی بعض لوگ بڑی مخالفت کرتے ہیں. اچھا وہ مخالفت تو کر رہے ہیں. کوئی پانچ دن پہلے میرے گھر پہ ڈکیتی ہوئی اور پانچوں افغانی تھے. اب وہ نہیں آتے, یعنی میں نے پہچان لیا, ان کو دیکھ لیا, وہ وہاں کاغذ چنتے تھے. اب مسئلہ کیا ہے, وہ امیگریشن نہیں کراتے, وہ کہیں اور سے کراس کر لیتے ہیں. جب وہ کہیں اور سے کراس کر لیتے ہیں تو انہیں ہماری پولیس یا ایجنسیاں نہیں پکڑ سکتی. لیکن انڈیا نے اتنا یعنی پروپیگنڈا کیا ہے اور ففتھ وار جنریشن کی ہے کہ ہم سارے کہتے ہیں نہیں, ہم تو لر اور بر اور ایک اور ٹھیک ہے. آل رائٹ, میری فیملی اگر منقسم ہے تو ہم وہاں جائیں گے, لیکن ہم صحیح طریقے سے جائیں گے. ابھی ایک اور بات میں آپ کو بتاؤں, یہ ففتھ جنریشن وار کیا ہے اور انڈیا بڑا کامیاب ہے اس میں. لاہور شہر جہاں قرارداد پاکستان منظور ہوئی, وہاں میری ادارت میں چھپنے والے اخبار میں بھی خبر چھپی کہ یہاں بھگت سنگھ کا مجسمہ ہونا چاہیے. کیا کمال ہے ان کی وار کا, اور کیا کمال ہے ہمارے محب وطن ہونے کا. ابھی اس کی دوسری شکل بتاؤں, کہیں رنجیت سنگھ کا مجسمہ رکھ دیا گیا ہے. اچھا وہ جو رکھ دیا گیا ہے, یہ وہ رنجیت سنگھ ہے جس نے بادشاہی مسجد کو استبل بنایا. اب میں آپ کو ایک مشورہ دے رہا ہوں, ایک کام اور کر لیجیے, اور وہ مشورہ یہ ہے کہ نجوت سنگھ کا مجسمہ بھی لگا دیجئے, اس نے جفی ڈالی تھی. ہمارے قومی مفادات کا سودا ہو رہا ہے. مجھے تو بڑا مشکل, کرنل تیمور صاحب نے وہ موجودگیاں ساری رات یاد ہی کرتا رہا, مجھ سے کہا ہی نہیں جاتا ففتھ جنریشن وار. بھائی کہو لوگوں کو سیدھا سیدھا, پراکسی وار جو انڈیا لڑ رہا ہے, جو انڈیا کر رہا ہے. دوسرا میں آپ سے یہ کہنا چاہتا ہوں, جس پہ زیادہ زور ہے میرا, میرا خیال تھا اشفاق گوندل صاحب بات کریں گے, آپ میڈیا کا گلا کیوں گھونٹ رہے ہیں؟ شاہ صاحب اپنے پرائم منسٹر سے کہیں کہ اگر یہ میڈیا نہیں ہوگا تو پھر شاید آپ کو کوئی اور صورتیں جو ہے وہ دیکھنی پڑیں گی. ایک اور بات آپ کے لیے, یہ جو انہوں نے مجھے موضوع دیا سمجھنے کے لیے, دیکھیے اس وقت
شاہ صاحب نے بتا دیا کہ 13,000 عورتوں کی عصمت دری ہوئی ہے. کوئی مجھے بتا سکتا ہے پچھلے 100 دن میں کتنے لوگ مقبوضہ کشمیر میں کرفیو کے دوران فوت ہوئی ہیں, ڈیتھ ہوئی ہے ان کی, کتنے جنازے ہوئے ہیں اور کتنے گھروں میں دفن ہوئے ہیں؟ پورا مقبوضہ کشمیر انڈیا نے قبرستان میں بدل دیا ہے, لیکن ہمارا نہ حکومت, نہ میڈیا, نہ وطن میڈیا اس ایشو کو کسی نے اگر اٹھایا ہو, کسی نے, کہ ہمارا آپ نے پورا مقبوضہ کشمیر جو ہے وہ قبرستان بنا دیا ہے. لیکن اس میں ایک امید ہے, اور اس میں امید یہ ہے کہ مجھے یقین ہے وہ کشمیر اب ہم اگر ان کی مدد نہ کریں تب بھی آزاد ہو جائے گا. وہ جو 13,000 عورتوں کی عصمت دری ہوئی ہے, وہ جو لاکھوں بچے مرے ہیں, وہ جو لاکھوں بزرگ کام آئے ہیں, وہ جو عورتوں کے ساتھ جو کچھ انہوں نے کیا, میں تو اسے بیان ہی نہیں کرنا چاہتا. لیکن ہم زگ زیگ چلتے ہیں, میں جو سوچتا ہوں وہ بات میں ضرور, ہم زگ زیگ چلتے رہے. اب تو وانی کی شہادت نے ایسا جذبہ پیدا کیا کہ اگر ہم نہیں ہوں گے تو بھی کشمیر جو ہے وہ اب آزاد ہوگا. اور دیکھیے, انہی دنوں میں ایک خبر ایک دفعہ پڑھی میں نے, سنی کہ جو کشمیر کا جرنیل ہے انڈیا کا, اس کا ہیلی کاپٹر گر گیا اور ڈیتھ ہو گئی. میں ذرا خبروں کو اور طرح سے دیکھتا ہوں, کیا پاکستانی میڈیا نے اس بات کو اجاگر کیا؟ یہ میری غلطی ہے, میں ایڈیٹروں کا صدر ہوں پورے پاکستان کا, یہ میری غلطی ہے. جب ہم اپنی غلطیاں نہیں مانیں گے تو ہم قوم نہیں بنیں گے. اندازہ کریں کہ کہتے ہیں بھگت سنگھ کا مجسمہ لگا دو شادمان چوک میں, بھائی کیا لگتا تھا آپ کا, کیا کیا اس نے پاکستان کے لیے؟ لہذا میں کوئی لمبی, میں مجھے انہوں نے جو کچھ لکھا ہوا تھا کوئی انگریزی میں تھا, انگریزی سے میرا ہاتھ تنگ ہے اور ساری رات سوچتا ہی رہا کہ اب کیا کہوں گا. پھر فیصلہ کیا کہ نہیں بات تو کرنی ہے, بات ابھی بھی میں بہت لمبی کر سکتا ہوں, لیکن آپ صبح جب میں آیا تو آپ نعرے لگا رہے تھے, اس سے مجھے اندازہ ہوا دیر ہو گئی ہے. لہذا اجازت, اور اس امید کے ساتھ کہ اب ہم غلطیاں کم کریں گے اور کشمیر کو پاکستان بنانے کی طرف جائیں گے.